بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں سید علاء الدین محمد موسوی المعروف سید محمد نور بخش کے حوالے سے چند معروضات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. سید علاء الدین محمد موسوی المعروف نور بخش ایران کے شہر قائن جو کہ خراسان کے علاقے میں ہے وہاں ان کی ولادت ہوئی، اور سولقان جو کہ تہران کے نزدیک ایک دیہاتی علاقہ ہے وہاں پر ان کی مزار ہیں، بہت سارے افراد ان کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. ابن فہد حلی جو کہ ایک بہت بڑے شیعہ فقیہ عارف گزرے ہیں، ان کے شاگرد تھے سید محمد نور بخش، اور خود بھی نویں صدی ہجری کے بہت بڑے صوفی عارف اور فقیہ گزرے ہیں. ہم ان کے جب افکار کی طرف، ان کی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں، رسائل کی طرف جب نگاہ کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے ابن عربی سے بہت زیادہ متاثر تھے، جس طرح دیگر فقہا جو کہ عرفا میں سے ہیں جیسے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ یا سید محمد حسین طباطبائی یا مرزا جواد ملکی تبریزی جو امام خمینی کے بھی استاد تھے، یہ سب کے سب ابن عربی سے متاثر ہیں اور ابن عربی کو شیخ اکبر کہتے ہیں. اس وجہ سے آپ دیکھیں سید علاء الدین محمد موسوی بھی ابن عربی سے متاثر تھے اور ایک صوفی بزرگ تھے. پاکستان میں بلتستان کے علاقے میں یا لداخ کشمیر کے علاقے میں ان کے پیروکار آج بھی موجود ہیں. خود ایران میں بھی ایک سلسلہ جن کو سلسلہ اویسی کہا جاتا ہے اپنے آپ کو سید علاء الدین محمد موسوی یعنی سید محمد نور بخش کے ساتھ منسوب کرتے ہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ اسی سلسلے طریقت کے پیروکار ہیں کہ جس کے بانی سید محمد نور بخش تھے. لیکن ہمارے ہاں ایک چیز جو سمجھ نہیں آتی وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ مثلا بلتستان میں جو نور بخشیہ حضرات ہیں وہ فکری حوالے سے بھی دو حصوں میں تقسیم ہیں، امامیہ اور کچھ اپنے آپ کو صوفیہ کہتے ہیں، اور امامیہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ تشیع کے نزدیک ہیں اور صوفیہ یہ وہابیوں کے نزدیک ہے، تسنن کے بھی نہیں. لیکن جب ہم اہل تسنن کی طرف جو ہے نگاہ کرتے ہیں تو تسنن میں بھی دو تفکر پائے جاتے ہیں. ایک اہل سنت کا نظریہ جیسے کہ بریلیوں کا نظریہ ہے، یہ تصوف کو قبول کرتے ہیں، یہ بہت سارے ان کے بزرگان خود صوفی تھے. لیکن جو وہابیت ہے وہ تصوف اور صوفیہ کو کافر سمجھتی ہے. یعنی آپ ابن تیمیہ کی کتابیں پڑھیں جو کہ وہابیوں کا باب ہے، ابن تیمیہ الحرانی نام ہے، حرانی، بعض لوگ نون کی جگہ میم لگا دیتے ہیں تو نام بگاڑنا کسی کا درست نہیں ہے، اصل نام ہے ابن تیمیہ الحرانی، دمشق کے ساتھ ایک علاقہ الحران وہاں کے رہنے والا تھا. تو لہٰذا ابن تیمیہ الحرانی اپنی کتابوں میں تصوف کو اور صوفیہ کو کافر سمجھتے ہیں. تو لہٰذا یہ کیسے ممکن ہے کوئی اپنے آپ کو صوفی بھی کہے اور وہ ابن تیمیہ کے افکار سے نزدیک بھی ہوں، ان سے متاثر ہوں، یہ ممکن نہیں ہے. تو لہٰذا سید محمد نور بخش بہت بڑے فقیہ عارف گزرے ہیں اور شیعہ مجتہد عالم دین ابن فہد حلی کے شاگرد تھے، اور اتفاق سے وہاں جو سولقان میں ان کے مزار کے اطراف میں جو افراد ہیں وہ بھی ان کو امام زادہ سید محمد نور بخش کہتے ہیں، اور سید محمد نور بخش کو ایک شیعہ فقیہ عارف اور محدث سمجھتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.